वालेकुम सलाम। अली मोहम्मद खान साहब, मैं जो हूँ ना, ज़रा कोई आपसे कुछ चीज़ें जाननी है। सबसे पहले मैं बात करना चाह रही हूँ कि क्योंकि जो फैज़ाबाद धरना वाला केस था और वो दोबारा से सुप्रीम कोर्ट ने उसकी जो नज़रसानी की अपील थी वो सुनी, जिसमें ईसीपी भी बैक ऑफ हो गया। उन्होंने कहा जी हमने कोई अपील जो की थी हम उसकी अब नहीं कर रहे। उसके बाद हमने देखा पैमरा हुआ, फिर आईबी हुआ, उसके बाद पीटीआई भी हो गई। अब मामला यहाँ पर यह है कि जो फैजाबाद धरना का जो केस था और उसका जो फैसला था, मैं कोई 2 लाइनें 4 लाइनें पढ़ के सुनाती हूँ कि फैसले में कहा गया था कि मुल्क की अस्करी इदारों और खुफिया इदारों की जिम्मेदारी है कि वो ऐसा तासुर ना दें कि उनकी किसी सियासी जमात से हमदर्दी है, और ऐसे करने वाला कोई भी शख्स सियासी मामलात में मुलव्विस होता है या मीडिया पर असरअंदाज होने की कोशिश करता है तो वो अस्करी इदारों के नज्म ज़ब्त की खिलाफ वर्जी करता है। और फैसले के आखिर में तजावीज़ में अदालत ने आर्मी चीफ और बहरी और फ़ज़ाई अफवाज के सरबराहान को वजारत दिफा के तवज्जुह से हुक्म दिया कि वो फौज के उन एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई करें जिन्होंने अपने हलफ की खिलाफ वर्जी करते हुए किसी सियासी जमात या गिरोह की हिमायत की है। अब मामला यह है कि एक एग्रीमेंट साइन हुआ था जिसमें एहसन इकबाल साहब बहैसियत इंटीरियर मिनिस्टर, जनरल फैज साहब के सिग्नेचर थे और वहां से तहरीक लब्बैक के। तो सर आपकी जमात क्यों बैक ऑफ हुई? उस वक्त तो आप लोग दिफा कर रहे थे जनरल फैज का और अस्करी इदारों का, अब नहीं कर रहे? जी बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदिना मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। ये बड़ा ही एक हसास मामला है और मेरे ख्याल में इस पे जहाँ तक तहरीक इंसाफ का ताल्लुक है तो इस फैसले में 2014 के धरने का भी जिक्र था, जिस पे तहरीक इंसाफ गई थी सुप्रीम कोर्ट, और अली जफर साहब ने जब वहाँ तहरीक इंसाफ की तरफ से पिटीशन वापस ली तो इस बुनियाद पे ली थी कि बाकी फैसला तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है ज़ाहिर है उस पर अमल होना है, लेकिन चूंकि 2014 का धरना काफ़ी टाइम गुजर चुका है और हमारा उस पर मौक़िफ़ ही था कि हम गैर ज़रूरी जो है इस केस में हमारे धरने का जिक्र था, तो हमारा मौक़िफ़ तो सिंपल इतना था चूंकि वक्त बहुत गुजर चुका है, इसलिए हमारी जमात ने ये महसूस किया, जिसका जिक्र मोहतरम अली जफर साहब ने किया भी फिर बाद में एक प्रोग्राम में, कि चूंकि वक्त बहुत गुजर चुका है हमारे वाले केस पे, इसलिए हमने मुनासिब समझा कि हम अपनी पिटीशन वापस लें। अब जहाँ तक बाकी जिम्मेदारान का ताल्लुक है, देखें उसमें एहसन इकबाल साहब का जिक्र है और उसमें एक जिम्मेदार अफसर और का भी दिफाई इदारे का जिक्र है, तो वो जाहिर है अपनी इंडिपेंडेंट कैपेसिटी में ना एहसन साहब गए थे ना कोई और जिम्मेदार शख्स गया होगा, वो एज इंटीरियर मिनिस्टर गए, वो दूसरे साहब जो थे वो भी एक जिम्मेदार ओहदे पे गए। तो बेसिकली तो आप अपने एक इदारे को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, जाती तो आपके जाती फैसले तो नहीं होते। दूसरे साहब को बहरहाल जो भी सुप्रीम कोर्ट का फैसला है उस पर अमल सुप्रीम कोर्ट करवाएगी, लेकिन जहां तक हमारा ताल्लुक है तो हमने चूंकि 2014 के धरने का ताल्लुक था तो इस बुनियाद पे हमने अपनी पिटीशन जो है वो अली जफर साहब ने वापस ली। 2014 के धरने का जिक्र था इसलिए वापस ली। अब अगर इन्होंने कहा है कि जिन किरदारों ने इसमें फैसिलिटेट किया उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए और जिन्होंने हलफ की खिलाफ वर्जी करते हुए और सियासी जमात या गिरोह की हिमायत की, तो डेफिनेटली एवरीबडी नोज के एग्रीमेंट पे साइन किसके थे, अब वहाँ पे पैसे कौन बांट रहा था, ये सब तो एक जो है ना वो बड़ी ओपन ये चीज़ें हैं। तो अब आप इसके साथ इस फैसले के साथ खड़े हैं कि उन किरदारों के खिलाफ वाकई कार्रवाई होनी चाहिए जिन्होंने अपने हलफ की खिलाफ वर्जी करते हुए जो है वो सियासी जमात या गिरोह की हिमायत की? देखिए, सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला होता है उस पर आप खड़े हों या खड़े ना हो, सुप्रीम कोर्ट अपना फैसला जो है वो करवाती है, उस पर अमल दरामद, क्योंकि उसके पीछे आईने पाकिस्तान की ताकत है। लेकिन मैं एक नुक्ता यहाँ पे जरूर रखना चाहूंगा कि इस वक्त जो मुल्क के बहुत बड़े मसाइल हैं उस पर भी तवज्जो देने की जरूरत है, खासकर साबिक वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान साहब के जिस तरह के केसेस चल रहे हैं वो भी इन कैमरा, तो उसको भी पब्लिक किया जाना चाहिए। और उसके साथ साथ जो 9 मई के बाद के जो हालात हैं और वाकयात हैं जिस पे तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ था कि उसकी भी इन्वेस्टिगेशन जुडिशल कमीशन सुप्रीम कोर्ट के नीचे हो ताकि सब क्लैरिटी हो, और इस सारे मसले मसाइल से और इस लड़ाई से और इस मुसीबत से इस कौम को आगे भी निकालना है। तो इस वक्त हम ये समझते हैं, तहरीक इंसाफ ये समझती है कि पाकिस्तान को आगे ले जाने की जरूरत है, एक फ्रेश इलेक्शन की तरफ जाने की जरूरत है, एक फ्रेश स्टार्ट की जरूरत है, ताकि ये कौम एक सुख का सांस ले। महंगाई है, बेरोजगारी है और खासकर जो अमन अमान के मसाइल हैं, कल आपने देखा जो मस्तूंग में हुआ, साथ में जो कल खैबर पख्तूनख्वा
ہنگو میں ہوا، مستونگ میں بالخصوص جو 52 بلکہ 55 کے قریب افراد شہید ہوئے. تو ان سارے معاملات پہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے. جو مسئلے مسائل ایٹ ہینڈ ہیں ان پہ توجہ کی ضرورت ہے، اور قوم کو ایک رسپائٹ کی ضرورت ہے. یہ قوم آگے بڑھے، یہ قوم یعنی آپ اور پی ایم ایل این اس وقت پیدا نہیں ہوئی. علی محمد صاحب ماتم کرنے کے لیے پیدا نہیں ہوئی، بالکل درست، لیکن آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ موو آن کریں وداؤٹ اینی اکاؤنٹیبلٹی، یعنی آپ اور پی ایم ایل این دونوں ایک پیج پہ کھڑے ہوئے ہیں. پھر آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ کس نے کہا کہ اکاؤنٹیبلٹی نہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اس میں وقت ضائع نہ کریں، اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے، نہیں ہونی چاہیے. آپ نے جس دہشت گردی کا ذکر کیا علی محمد صاحب، اس میں آپ کو پتا ہے کہ یہ الزامات بھی فیض آباد دھرنے کے علاوہ بھی الزامات جنرل فیض پر ہی لگ رہے تھے اور آپ کی حکومت پہ لگ رہے تھے کہ طالبان کو آپ لوگوں نے ری سیٹل کیا ان علاقوں میں، جس کی وجہ سے دہشت گردی کی ایک نئی لہر آئی اور دہشت گردی میں اضافہ ہوا. یہ بھی ایک الزام ہے، اس پہ اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. الزام کو تو میں یکسر رد کرتا ہوں، کیونکہ اس کے بعد تو ہماری حکومت ہی ختم ہو گئی اور صرف ایک میٹنگ ہوئی تھی ان معاملات پہ، اور اس میں اس وقت کے جو وزیر اعظم جناب عمران خان صاحب تھے، اس میں اس وقت کے وزیر دفاع تھے، انٹیریئر منسٹر تھے، اس میں اس وقت کے آرمی چیف باجوہ صاحب تھے، اس میں جو ہے فیض صاحب تھے. ظاہر اس وقت اس عہدے پہ تو نہیں تھے، وہ تو پشاور چلے گئے تھے، اور تمام ذمہ دار لوگ اس میں تھے. پھر بعد میں تو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب آئے، اس کے تقریباً 15-20 یا مہینے کے بعد تو وہ آ گئے. تو اس پہ تو پھر آپ سب پہ پھر سوال اٹھتا ہے کہ کیا یہ کی سیاسی کوئی حکومت اکیلے کر سکتی ہے اس طرح؟ تو اس طرح سے فنگر پوائنٹنگ کرنا اور الزام تراشی کرنا، اس سے مسائل کا حل نہیں نکلے گا. اس سے مسائل کا حل نہیں نکلے گا. علی محمد صاحب، میں آپ کو سنگل آؤٹ، آپ کو یا آپ کی پارٹی کو سنگل آؤٹ نہیں کر رہی، میں تو ان شخصیات کے نام لے رہی ہوں کہ جنہوں نے بھی کیا، جنہوں نے بھی یہ پالیسی بنائی ہے، جنہوں نے بھی ان کو ری سیٹل کرایا، ان کے خلاف پھر وہ اکاؤنٹیبلٹی والی میری بات آ گئی. اچھا، دوسری بات، ابھی رانا ثناء اللہ صاحب آپ کے سامنے کہتے ہیں کہ جی ہم نے ایکسٹینشن اس لیے دی کہ انہوں نے پی ٹی آئی کی حکومت کو ختم کرنے میں انہوں نے ہمیں فیسیلیٹیٹ کرنا تھا. پھر بہت ساری باتیں میر صادق، میر جعفر چیئرمین تحریک انصاف کہتے رہے، جنرل باجوہ کو. تو مائی پوائنٹ ہے، جو میں اکاؤنٹیبلٹی والی بات کر رہی تھی، تو پی ٹی آئی کا موقف کیا ہے؟ جنہوں نے آپ کی حکومت کا خاتمہ کیا، جنہوں نے آپ کی حکومت کے خلاف سازش کی، جنہوں نے دوسروں سے مل گئے، ان کی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے، چاہے اس میں جنرل فیض ہو، چاہے اس میں جنرل باجوہ ہو؟ دیکھیں، ایک تو میں یہ میرا ذاتی موقف ہے کہ جتنے بھی ذمہ دار عہدوں پہ لوگ ہیں، خاص کر حساس اداروں کے، تو الیکٹرانک میڈیا میں ان کا ذکر جتنا کم از کم ہو اتنا بہتر ہے. دوسرا، تحریک انصاف کبھی بھی اکاؤنٹیبلٹی جو ہمارا اسٹیٹڈ پوزیشن ہے اس سے کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹتی، نہ پیچھے ہٹے گی، کیونکہ اسی کی بنیاد پہ تو ہمارے لیڈر اس وقت جیل میں ہیں. اسی اکاؤنٹیبلٹی اور اپنی اصولی موقف کی بنیاد پہ علی محمد اور میرے جیسے کچھ جو ہمارے لیڈرشپ لیول پہ یا کارکن جو تھے انہوں نے جیلیں کاٹی ہیں، اس پہ تو ہم پیچھے نہیں ہٹتے. لیکن ہمارا اس وقت جو آگے جانے کے لیے، ملک کو آگے لے جانے کے لیے جو ایک اسٹیٹڈ پوزیشن ہے وہ یہ ہے کہ بہت سی چیزیں ایسی ہیں جن کو آگے کی حکومت پہ جو بھی الیکشن جیتے وہ کرے، کیونکہ جو اس وقت کی آپ کی انٹرم گورنمنٹ ہے اس کے پاس ٹائم بھی کم ہے، ان کا مینڈیٹ بھی نہیں ہے، نہ ان کی استعداد ہے. صرف ایک کام اس وقت اگر یہ موجودہ پالیٹی کر لے کہ اگلے الیکشن کی طرف اس قوم کو لے جائے، اس سے بڑا احسان وہ نہیں کر سکتے. بہت سے معاملات ایسے ہیں جو بعد میں الیکٹڈ حکومت کرے گی. ایبسولوٹلی رائٹ، ایبسولوٹلی رائٹ. کیونکہ میں بھی یہی کہہ رہی ہوں، ذرا نگراں حکومت کا تو یہ کام ہے، نہ ان کا مینڈیٹ ہے، نہ ان کے پاس ٹائم ہے. بٹ جو پی ایم ایل این ہے وہ تو اپنے بیانیے سے مکمل طور پر پیچھے ہٹ گئی. پہلے نواز شریف صاحب نے کہا کہ یہ مٹی پاؤ والا معاملہ نہیں چلے گا، انہی دونوں شخصیات کے نام لے کر کہ جی اب یہ مٹی پاؤ والا معاملہ نہیں چلے گا، احتساب ہوگا. لیکن کل ہم نے دیکھا کہ سردار صاحب کہہ رہے تھے کہ ہم نے اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کر دیا. تو اس کا مطلب تو یہ ہے کہ اگر الیکشن ہوتے ہیں اور اگر کہ پی ایم ایل این کی گورنمنٹ آتی ہے تو وہ تو معاملہ، وہ تو اب دعاؤں درودوں پہ آ گئی ہے. اس نے کہا جی اللہ دیکھے گا، اب ہم کچھ نہیں کر سکتے. لیکن اگر کہ پی ٹی آئی کی یہ کوئی بڑا کوئی میریکل ہو جائے، اللہ کو پتا کیا ہونا ہے آگے، آپ کی حکومت آ جاتی ہے تو آپ یہ معاملہ اللہ کے سپرد، تو اللہ تو ویسے ظاہر ہے ہر چیز پہ قادر ہے، بٹ آپ اس پہ احتساب کی طرف جائیں گے اور جو اس کے قصوروار ہیں ان کو آپ احتساب کی طرف لے کر جائیں گے. آپ معاملہ اللہ کی سپرد یا اللہ کے انصاف پہ نہیں چھوڑیں گے. جہاں تک میاں صاحب کا تعلق ہے، آپ نے ان کا ذکر کیا، تو جس دن انہوں نے یہ بات کی بھی اس دن بھی میں نے یہ بات کی کہ یہ نان سٹارٹر ہے. آئیڈیلسٹ باتیں کرنا بڑا آسان ہے،
میدان عمل پہ جب آپ کو موت کے سامنے کھڑے ہو کے اور ہر طرح کی مشکلات اور تکالیف کے سامنے کھڑے ہو کے آگے بڑھنا ہوتا ہے، تو پھر آپ کے آگے اپنے مسائل کے ساتھ ساتھ 24 کروڑ عوام اور اس ملک کا مستقبل بھی ہوتا ہے، اور اس میں بہت بڑا کوشچن مارک یہ ہوتا ہے کہ جو میاں صاحب نے بات کی وہ تو نان سٹارٹر تھا، کیونکہ آپ نے اگر سابق چیف جسٹس، سابق آرمی چیف اور اس طرح کے بہت سے عہدیدار اور سپریم کورٹ کے آنریبل ججز صاحبان، ان کے خلاف آپ نے ایک تلوار نکال کے لڑائی لڑنی ہے، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ the future of 214 million people of Pakistan are going for a 6، یعنی کہ وہ پھر آرام سے بیٹھے، مہنگائی ہوتی رہے تو ہوئے، ڈالر 1500 کو چھوئے تو چھوئے، پاکستان کی تباہی ہو تو ہو، لیکن میری ذاتی انا پوری ہو۔ پاکستان کا کسی کی ذاتی انا کی جنگ لڑنے کے لیے ملک قائد اعظم نے بنایا تھا؟ دیکھیں میری بات سنیں، اس وقت آپ کو آگے بڑھنے کے لیے بہت سی چیزوں فورگو کر کے آپ کو آگے جانا ہوگا، الیکشن کی طرف جانا ہوگا، ذاتی انتقام کو ایک سائڈ پہ رکھ کے ملک کو لے جانا ہوگا۔ ہاں، جس نے آئین کی خلاف ورزی کی ہے، ملک کا نقصان کیا ہے، اس کے خلاف کارروائی ہوگی، لیکن آئین کے مطابق عدالتوں کے ذریعے ہوگی۔ ایسا نہیں ہوگا کہ آپ عوام میں جا کے کسی 2 شخصیات یا 3 کا، کسی سابق چیف جسٹس یا کسی بھی شخصیت کا نام لے کے میدان میں اتریں کہ جناب میں ان کے ساتھ یہ کروں گا، مجھے ووٹ دیں۔ اس وقت عوام کہہ رہی ہے میں بھوکی مر رہی ہوں، میری مہنگائی سے میری زندگی جیلن ہو گئی ہے، عوام کے لیے میرا مسئلہ حل کرو، مجھے ملک چلا کے دو، انویسٹمنٹ لا کے دو، مہنگائی ختم کر کے دو، بھوک ہے، ننگ ہے، افلاس ہے، اس کے مسائل کے حل نکال کے دو۔ کون سی دنیا میں ہم بیٹھے ہیں شام کو بیٹھ کے ہم جو ہے عام چیئر انٹلیکچوئل سیڈو انٹلیکچوئلز بیٹھ کے گفتگو کرتے ہیں، 24 کروڑ عوام رل رہی ہے، تباہ و برباد ہو گئی ہے۔ الیکشن کراؤ، ملک کو آگے لے کے جاؤ۔ ایسے تو ہم پی ٹی آئی چیئرمین کا نام نہیں لے سکتے، تو ظاہر ان کی فوٹیج تو جلانا بہت دور کی بات ہے۔ تو میں جب وہ ان کا ایک لانگ مارچ تھا، اس کو ہم نے جب کور کیا تھا اور ادھر ان کا انٹرویو بھی کیا تھا، تو ان سے یہ سوال میں نے کیا تھا، بائی دا وے علی محمد خان صاحب، آپ کو بھی شاید آپ تھے وہاں پہ، نہیں تھے مجھے یاد نہیں، بٹ ان سے یہ سوال کیا تھا کہ اگر آپ کی حکومت آ جاتی ہے تو جن کو آپ ذمہ دار ٹھہراتے ہیں ان کے خلاف کارروائی کریں گے، تو ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ ہم موو آن کریں گے۔ تو بہرحال اب علی محمد خان صاحب، الیکشنز ہونے ہیں آج نہیں تو کل نہیں تو پرسوں، جنوری کے آخر میں سن رہے ہیں، آخری ہفتے میں انتخابی بیانیہ آپ کا منشور بھی نہیں، انتخابی بیانیہ کیا ہوگا؟ کیا بیانیہ لے کے عوام میں جائیں گے آپ لوگ؟ ایک اسلامک ویلفیئر پاکستان، جہاں نادیہ مرزا جو اس پاکستان کی ایک عام شہری ہیں، ان کے اور ان کے بچوں کے مستقبل کے لیے ہم نے اس پاکستان کو مضبوط کرنا ہے۔ آپ کی ہیلتھ، آپ کی ایجوکیشن، سب سے زیادہ آپ کی لائف کی سینکٹیٹی، عزت، آپ کے بچوں کا روزگار، اس ملک میں امن و امان، اور پاکستان کو وہ ملک بنانا جس کے لیے ملک بنا تھا، جو ہمارا ایک معراج ہے، جہاں ہم پہنچ سکتے تھے۔ ہمارے ساتھ ہی چائنا آزاد ہوا، بلکہ 1 سال بعد آزاد ہوا۔ آج آپ دیکھ لیں آپ کا چائنا کدھر پہنچا ہے، بلکہ پاکستان کے ایک دشمن ملک اسرائیل ایک ہی تقریباً سال آگے پیچھے آزاد ہوئے، وہ آج دنیا کو اکانومی کی ذریعے کنٹرول کر رہا ہے، اور پاکستان ان طاقتوں کے دروں پہ بیٹھا ہم جو ہے اپنے ملک کو 1 سال اور 6 مہینے چلانے کی بھیک مانگ رہے ہیں، جو اصل میں ہمارے پیر کاٹتے ہیں، جو ہمارے مخالف لوگ ہیں، لیکن اس کے باوجود ہم اپنے آپ کو اتنا کمزور کر گئے۔ تو تحریک انصاف کا مینیفیسٹو، تحریک انصاف کا آگے لے جانے کا جو مشعل راہ ہے، وہ ہے پاکستان کو ایک ایسی ویلفیئر اسٹیٹ بنانا جو جناح کا ویژن تھا، جس میں عام پاکستانی امپاورڈ فیل کرے، رول آف لا ہو، جہاں آپ کے اور کسی بھی وی آئی پی کے بچے کا مستقبل اور اس کی جان، مال اور عزت وہ ایک برابر ہو۔ ٹھیک ہے، اچھا اب مجھے بتائیں، یہ تو خیر آپ کا ذرا پورا منشور ہے، مگر یہ بتائیں اس کے ساتھ ابھی سائفر کا کیس، ابھی میرے سامنے ایک سلائیڈ چل رہی تھی کہ جی مجھے یاد آ گیا کہ جی سائفر والا جو معاملہ تھا، اس پہ بھی جو اس کی FIA کی جو رپورٹ مرتب ہوئی ہے، اس میں چیئرمین PTI کو قصوروار ٹھہرایا اور اس کے ساتھ ساتھ شاہ محمود قریشی کو قصوروار ٹھہرایا، اور جو سب سے دلچسپ بات ہے وہ یہ ہے کہ سابق پرنسپل سیکرٹری اعظم خان صاحب جو ہے سب سے مضبوط گواہ بن گئے۔ یہ اعظم خان صاحب کو کتنا آپ جانتے ہیں؟ اور ڈیفینیٹلی ان کی گواہی تو بڑی امپورٹنٹ ہے، وہ کہتے ہیں میں نے وزیر اعظم کو دیا، سابق وزیر اعظم کو، چیئرمین انہوں کو PTI کو انہوں نے گم کر دیا، ان کا پتہ نہیں تھا، شاہ محمود قریشی نے کہا میرے پاس آیا، میں نے وہ آگے بڑھا دیا۔ اب یہ معاملہ کس کروڑ بیٹے کا، اور کتنا جانتے ہیں آپ یہ اعظم خان صاحب کو، کتنے لوائل تھے؟ دیکھیں، جہاں تک اس کیس کا تعلق ہے، چونکہ آلریڈی عدالت میں ہے، تو میں تو چاہوں گا اس پہ میں زیادہ ڈیٹیل میں بات نہ کروں، کیونکہ سب جوڈس ہے۔
लेकिन आजम साहब का आपने पूछा तो उनको तो सरकारी लिहाज से ही हमने जाना जब वो यहाँ सेक्रेटरी टू प्राइम मिनिस्टर बने, बल्कि एक ज़माने में खैबर पख्तूनख्वा में वो चीफ सेक्रेटरी और सेक्रेटरी टू चीफ मिनिस्टर वगैरह के ओहदों पे ACS पे रहे थे। काबिल आदमी हैं, लेकिन जाहिर है जब मुश्किल पड़ती है तो फिर आप अपनी जान बचाने के लिए आपको कुछ ना कुछ तो कहना पड़ता है। लेकिन पूरा पाकिस्तान इस बात को जानता है कि ये केस सियासी बुनियाद पे बना है, वरना अगर ये केस होता तो इस मामलात के होने के कोई 1.5 साल बाद ही ना बनता, बल्कि ये फौरी बन ही जाता। बल्कि इमरान खान साहब जब वजीर आजम थे, उनके बाद जब शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम बने, तो उनके नीचे होने वाली सिक्योरिटी कमेटी ने वही बातें दोहराई जो इमरान खान साहब के नीचे हुई, और उस मुल्क को डिमाश भी किया गया। मेरे ख्याल में ये सियासी बुनियाद पे बनाए हुए केसेस हैं, और जैसे ही मामलात बेहतर होंगे ये भी सारे खत्म हो जाएंगे। पॉलिटिकल बुनियाद पे बनाए हुए केसेस, पॉलिटिकल डिस्कशन से मामलात को ठीक करने से ये हल होना है और होना करना पड़ेगा, क्योंकि 60-70% नौजवान जिस क़यादत के पीछे खड़ी हो, जिस जमात के साथ खड़ी हो, उसको हाँ। आप कॉर्नर नहीं कर सकते, साइड लाइन नहीं कर सकते। आपको सबको इंक्लूसिव, एक्सक्लूसिव नहीं, इंक्लूसिव पॉलिसी के साथ आपको आगे जाना होगा। 9 मई में जो हुआ बुरा हुआ, गलत हुआ, जिन्होंने गलतियां की उनको सजा भी मिलनी चाहिए। लेकिन अगर रियासत हमदर्दी और सब्र से और तहम्मुल से और दरगुजर से काम ले तो उनको भी मौका मिलेगा कौमी धारे में वापस आने का। देखिए, कौमें मामलात को निभाती हैं, मुश्किलात से निकलती हैं, आपको कोई हल निकालना होता है आपस में। इस मुल्क के अंदर हम सब जो है मुहब्बे वतन पाकिस्तानी हैं। हमारा मुकाबला उनसे है जिन्होंने कल मस्तूंग में ईद मिलादुन नबी के दिन जो है हमारी जानों से खेला है, और वो तब हम का मुकाबला कर सकेंगे जब हम आपस में मुत्तहिद होंगे और एक इलेक्शन की तरफ लेके जा सकेंगे अपने आप को। और उसके लिए जरूरी है, जो मैं हर जगह कह रहा हूं, कि एक कदम सब पीछे हटकर कौम को 10 कदम आगे लेके जाएं। कोई उम्मीद है कि कोई एक कदम पीछे हट जाएगा जिसको हटना है? जी, मुझे उम्मीद है दोनों तरफ सैनिटी प्रिवेल करेगी, बल्कि पॉलिटिकल, नॉन पॉलिटिकल फोर्सेस, एस्टैब्लिशमेंट सब मेरे ख्याल में इस बात पे उनको जल्द बदेर नहीं बल्कि जल्द आना पड़ेगा। कोई और रास्ता नहीं है हमारे पास। हमें बैठ के मुल्क को आगे ले जाने के लिए ये मामला जल्द से जल्द हल करके आगे जाना पड़ेगा। आपको मामलात का हल निकालना पड़ेगा। मोहम्मद साहब, इसके लिए कोई एफर्ट्स हो रही हैं? कोई एफर्ट्स हो रही है इसके लिए? जी, एफर्ट्स तो हो रही है, कोई कोशिशें हो रही हैं? इन मामलात में एफर्ट्स तो हमेशा होती हैं, और कुछ डिस्कशंस जो हैं बिहाइंड द सीन भी होती हैं, जिसमें कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स के हवाले से अगर आप देखें तो दुरानी साहब ने भी बात चलाई है, कुछ हमारी पॉलिटिकल कमेटी भी बात कर रही है। तो हमेशा जब मामलात खराब होते हैं तो कुछ ना कुछ तो बात चल रही होती है, लेकिन उसका रिजल्ट तब निकलता है जब कोई रिजल्ट हो। क्योंकि जब तक कोई रिजल्ट नहीं निकलता तो ऐसी बातें पब्लिकली नहीं की जाती। अब मुझे नहीं पता खान साहब से डायरेक्टली किसी की बात हुई है या नहीं हुई, लेकिन हमारी पॉलिटिकल कमेटी से दुरानी साहब की बात अलबत्ता हुई है। ठीक है, बहुत शुक्रिया अली मोहम्मद खान साहब आपके टाइम गुफ्तगू का। और डेफिनेटली मूव ऑन तो करना पड़ेगा अपने लिए। ना